سلیم بلوچ کے ارد کہیوں تھا تو وہ اچھی بٹ لفظ گلسن کلمتی جی مان میں گالا ہے سلیم بلوچ صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اجو کے ان پروگرام جو گوٹ دیں کے سڑجے جن جی آنر میں یہ پروگرام تو تھی اساں سبنی جو پیارو اساں سبنی جو با محترم جناب گل حسن کلمتی صاحب تاج بلوچ صاحب سائیں رحمان گل پالاری صاحب عبد القالق جونجو صاحب اسٹیج تے ویٹل مجھا باقی معزز مہمانوں اے مجھے ساموں ملیر جی ماتری جا ویٹل نوجوانوں بزرگوں مجھا دوستو السلام علیکم. سبنے کا پہرے تو جس ہوجے ان نوجوانن کے جے کے ٹے نوجوانن یا گال ریئلائز کئی تا اساں وٹ گل حسن کلمتی جڑو کردار آئے ہے. ماں ہمیشہ چوندو آیا تا اساں محسوس تا کہوں تا اساں ہمیشہ مردہ پرست رہا ہے. ان ٹنی نوجوانن کے آؤں کراج تحسین انہیں لائے پیش کرنا تو چاہیں تو تاکہ روایت کے ٹوڑیندے پہنچی ان زندہ اساسن جو زندہ کردار ان جو قدر کرے جو کوئی ان پروگرام کے تمام منقد کیا ہوا ہے ان کے کراج تحسین پیش کرنے لائے یقیناً گل حسن کلمتی جس لے تو اساں کے کپے تو اساں پہنچی اڑن لافانی کردارن کے. اچھا گل حسن کلمتی وہ کیڑو کم کیا جائے کہ اساں ان کے لافانی کردار تا چوں. سائیں گل حسن کلمتی ماں یہ تو سمجھا تا اساں کے سنجان پڑے نو اساں جو تاریخ اساں کے بدھائیں اساں گل حسن کلمتی صاحب مجھے کچاری تھی گل حسن صاحب وہ تے 10 کتاب لکھیا نے پر ماں گل حسن جو مدہ آیا یوں تو مکے صحیح لفظن میں یاد نہ تو پوے تا گل حسن کلمتی سا صحیح تاریخ وقت مکے یاد نہ تو پوے تا مجھے ملاقات کدے تھی. ظاہر ہے ولیر جو مانو آ ہلندے پھرندے کتے ملاقات تھی ہوں دی. پر مجھے شعور میں جکا ملاقات گل حسن کلمتی سا محفوظ آ وہ شاید 2002 جی بلدیاتی الیکشن ہو جد مجھے نظر تے پہ اور اقبال ہاشمی صاحب پر بیٹھن موقع یاد آ تو اقبال ہاشمی صاحب ہی موقع چار پنج بیا دوست جے کہ ان ٹائم تے بلدیاتی الیکشن جا کینڈیڈیٹ ہوا اساں کے وٹی شاید پہرے دفعہ اساں منہ پہ شاید پہرے دفعہ ملا عرضی گھٹ ڈٹو تدے موقع اقبال ہاشمی صاحب بیٹھوا اتے اساں جی گل حسن سان روح ریان تھی تسے گل حسن اساں کے شناخت بخشو ماں یوں سمجھا تو ملیر جی انڈیجینیس مانوان کے جے کہ ملیر جی ان مٹی ماں پٹھل مانوان ان مٹی ماں نکتل مانوان جنن ماں ان مٹی جی خوشبو تو اچھے کراچی جی انن مانوان کے جے کہ انڈیجینیس مانوان جنن ماں ان کراچی جی مٹی جو خوشبو تو اچھے پہرے دفعہ تاریخ میں کراچی سندھ جی ماروی لکھی کرے گل حسن ان تمام مقامی مانوان کے انڈیجینیس پیپل جن کے ایسا چاہوں تھا انہوں نے ایکڑی شناخت دینائی نہ صرف شناخت دینائی بلکہ ان شناخت کے ڈاکومنٹس کے ہیں. ماں سمجھا تو یہ وہ کما گل حسن کلمتی جو جے کو اسا مقامی مانو کراچی جا جے کہ اساں جو کو تاریخ کا اساں ان لائے جترو گل حسن صاحب تو شکریہ ادا کریوں اساں لائے گھٹ تو تو اساں کے ڈاکومنٹس کہوا تو اساں کے ایکڑے ڈاکومنٹس میں محفوظ کرے اساں جی تاریخ کے محفوظ کرے وے ان تے اساں سب تو کے سلام پیش تا کریوں. مجھ گل میں بجلی ویو آواز ویو یہ گالا ہوں تو بھلا آواز اچھے پیو سامی گن. اچھا گل حسن کلمتی نہ صرف لکھن سے گڈو گڈ مو گل حسن کلمتی کی یو ڈٹھوا تا گل حسن کلمتی پینجی علاقے جی حقوقن لائے پینجی مانوان جی اکن لائے جدوجہد کندو رہوا
باقاعدہ صرف لیکک تھی کرے کتاب نہ لکھن دو رہوا بلکہ وہ عملی میدان میں باقاعدہ اچھی بیٹھوا ان معاشرے سا مقامی مانون سا ان انڈیجنس پیپل جن جی نمائندگی کندے مجھے کتاب جی ذکر کی انہوں سے جتنے بھی زیادتی ہوجائے وہ زیادتی چاہے گگر میں ہوجائے وہ لیاری میں ہوجائے وہ زیادتی چاہے ساکرے میں ہوجائے اتنے گلسن کلمتی کے منہ بیٹھو ڈٹو بیندے ڈٹھوا ہے ماں گلسن کلمتی سے گڈ ان حوالے سے اصا ایکڑی جدوجہد بھی کئی انڈیجینس رائٹس الائنس کی بنیاد اصا ودھو بحریا جڑو ایکڑو راکاس جو اتنے مانون کی زمینن سے جنو جڑو ہو جن زبردستی قبضہ تے کرایا ان لائے اصا ایکڑی ڈگی جدوجہد بھی ہلائی پوری سندھ کے اصا جو سو باور کرایا تو بھائی یہ سندھ کی سرزمین جو زمین ہے تو ان میں بس سائیں گلسن گلمتی رحمان گل پالا علی سائیں خدا رنو شاہ اساں سان گڈ رہا ہے ماں تاں کے ایکڑو واقعو با ان والے سان خدا دو علام تو مکہ یاد آ جدے اسا کو 40 یا 45 کن لیٹر لکھیا مختلف ادارن کے ان ٹائم تے پرائم منسٹر نواز شریف پیک اپ کرے ان کے اساں کے وری لیٹر جی جواب میں موکلے تو تاں جو کیس اساں نیب موکلیو تے نیب وارن انویسٹیگیشن کرن لائے اساں کے گھرایو تے ان میں آؤں جا ادا گلسن کلمتی ہو جے سائیں الہی بس بکک ہو جے اساں سا گڈ ائے سائیں خدا دلو شاہ صاحب ہو جے سو اسا نیب جی آپس میں جدیں پوتا سی تو ہاں اصا کے یہ اندازو نہ ہو تو نیب وارا اصا کا پوچھندا کیں پوچھندا تو جو اصا سبنی مانو ان میں کہیں کرپشن نہ کی ہوئی ان کا پہلے اصا نیب ہوا کون ہوا سی ان کیس میں اصا اتنے حاضر کیا سی تو سائیں قدر شاہ صاحب مجھے ساموں ویٹھو تو اتنے ایکڑو آفیسر ہو عباسی جی کو انویسٹیگیٹ کرنے لائے اصا کے گھرایا تو مجھے یاد آؤ ان گالائیں گالائیں یہ اصا کے چیک کرنے لائے تو یہ کام بلیک میل کام کا بیریا کے بلیک میل تک کرنے واقعی اتنے انڈیجنس مانو نے ان کو درد دار کو صورت آئے ان سوال ان سوال میں موقع سب کم پہلے پوچھا کہ تب تو دندو چاہ تو کریں تو جو کم کار کہڑو آ مو ان کے چوسے ماں جو کو مجھو کم آ مجھو سے آؤ پولٹری جو بزنس کر دو آیا پولٹری فارمنگ کر دو آیا مرگی کپائیں دو آؤ مجھو بزنس آ موکم تو سائی الہی بس بکک صاحب کے پوچھا کہیں تو پھر تاں چاہتا کہو تو سائی الہی بس بکک چھو سے مجھ جو بیو کم کو نہیں پرانا جیپ نہ ہے نا یہ وٹی کپائیں دو آیا جب سائی پان نہ جیپ میں چڑھیں گھومے تو چلو سائی تو پہنچو جان چلا ہے ماں پریشان ہو تو سائی خدا دنوں شاہ جو باہر ہی تو سائی خدا دنوں شاہ کی جان چلائی دو جب سائی خدا دنوں شاہ کا پوچھا کیا ہی تو سائیں تاں دیو قبر چار تاں کڑو کم تا کریو تو سائیں خدا دنو شاہ جو سی مجھ جو بیو کم کونے سائیں یہ کہ آؤں ریڈ بکری وغیرہ ہی جنگ کا وٹی اچھی مال با مال پڑی میں کپا ہے تو انہیں ساں گزر بسر کو کریا تو انہیں کام پو گولسن کے پوچھے آئیں تو بابا تو دے قبر چار تو چاہ تو کریں تو گولسن چھو سی ماں بیو کچھ نہ تو کریا لے کے کایا کچھ کتابوں ویتابوں لکھیا نہیں ان حوالے سے ان پنجو تعارف کرایا ان پوچھو تو کیڑا کتابن سائیں جن پینجی ایک بن کتابن تو جو والے دنا ہی تو وہ سائیں گلسن کے سناتے ورتو ان حوالے سے جو لیکھ کا سندھ جو وڈو تاریخ کراچی سندھ جی ماروی جی حوالے سے گلسن کے سناتے ورتا ہی ان ایک خوبصورت جملو اسا کے بدھایو وہ مجھے اج تھی یاد ہے اکثر آؤں دوستن سے مذاق کندو ہے وہ جملو بدھائیں جو سائیں خدا دن شوارن سے گلسن وارن سا گلسن کے ان ابا جو عباسی آپی سے روح انہیں چھو یار تو دے قبر چار تو اکڑو پڑیل لکھل گھڑیل مانو تو انہیں واپاری ٹولے سالی کرے چاہتا ہوں ایکڑو ریڈن جو واپاری ایکڑو مرگی جو واپاری ایکڑو جیپ جو واپاری تو ایڈو سارو پڑیل لکھل مانو تی کرے انہیں واپاری انسان جو تو آلیں تو یہ گلسن سے گڈ ہوئے یادوں جے کہ اساں
گلشن سے گھر جدوجہد بھی کئی یقیناً ماں ان سبھی دوستوں کے آخر میں وری خراج تحسین پیش کردس تو تا گلشن جڑے مانو جی خدمات کے منتا ڈے ان کے خراج تحسین تا پیش کئی ہے ان سا معاشرے میں وہ مانو جی کے ان معاشرے جی فلاح بہبود لائے کم تا کن انہن کے ایکڑی اتساہ تو ملے انہن کے ایکڑو جذبو تو ملے تو نہ ان معاشرے میں جکو مانو ان معاشرے لائے کم کندو ان جی منتا بھی آئے بہتر یہ تو ان مانو کے ان جی زندگی میں اسا منتا دیوں تو ان کے پینجی پوریے جو جکو مل ہو تو اسا ان کے نتا لے سکوں پر کم سے کم احساس دیاریوں تو اسا کے تو جی کم جو قدر آ اسا کے تو جی کم جو احساس آ ماں ودیک تو ان جو ٹائم نتو اٹھا اصل میں اساں جو اج وری بیو اپنو پروگرام شہید عبداللہ مراد جو برسی جو پروگرام پر رکھیل ہے موکے اتے پجنو ہاں ملیر میں نتا ہوں یقیناً ان محفل میں سجو رات ان مچ کچری تے تاں سا وے گزاریا پر مجبورین ان پروگرام میں پجنو ہاں ان لئے ماں تاں سبھی دوستن کا اجازت تو وٹا مہربانی ہاں جی